عوام کو ریلیف دینے کے دعوے ہوا ہو گئے۔ کراچی میں سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ ٹماٹر کے دام شہریوں کی پہنچ سے باہر، 250 سے 300 روپے کلو میں دستیاب۔ لاہور میں بھی ٹماٹر کی ڈبل سینچری۔ جڑوا شہروں میں ٹماٹر کی قیمتوں نے انار اور سیب کو بھی مات دے دی۔ وزیراعظم کی زیر صدارت حکومتی معاشی ٹیم کا اجلاس طلب۔ ذخیرہ اندوزی، مہنگائی کے خلاف اقدامات اور معاشی استحکام کے لیے نئے اقدامات پر مشاورت ہوگی۔ قیمتوں میں کنٹرول سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ ای سی ایل سے نام نہیں نکالا گیا، نواز شریف آج لندن روانہ نہ ہو سکے۔ لندن کی پرواز کا ٹکٹ منسوخ۔ سابق وزیراعظم کی حالت تشویشناک، پلیٹلیٹس کم ہو کر 18,000 رہ گئے۔ وزارت داخلہ نے وزیراعظم کو نام نکالنے کی سفارش کی تھی۔ نواز شریف کی نئی میڈیکل رپورٹ نیب کو موصول۔ شہباز شریف کی ذاتی عمرہ میں بڑے بھائی کی عیادت۔ نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا بیان، کہا علاج کے لیے بیرون ملک روانگی میں تاخیر نواز شریف کی جان کے لیے خطرہ ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں ای سی ایل سے نام نکالنے میں تاخیر میڈیکل بورڈ کی تجاویز کے منافی ہے۔ نواز شریف کی صحت پر کوئی رسک نہیں لینا چاہتے، آج ان کا نام ای سی ایل سے نکال دیا جائے گا۔ گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور کا اعلان۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں نواز شریف کی بیماری کی ہسٹری کافی پرانی ہے، سابق وزیر اعظم کی بیماری پر کسی قسم کا شک نہیں کیا جا سکتا۔ میاں صاحب کا جانا یقینی ہے، آج نہیں تو کل وہ جائیں گے۔ مریم نواز بیٹی ہیں، ان کو ضرور ساتھ جانا چاہیے۔ پی ٹی آئی رہنما عامر لیاقت کی پروگرام نیا دن میں گفتگو، دھرنے پر بھی تنقید، کہا استعفے کا مطالبہ کسی صورت قبول نہیں، استعفیٰ چاہیے تو عدالت جائیں۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی طبیعت میں بہتری نہ سکی۔ زرداری طبی بنیادوں پر درخواست ضمانت کے لیے رضامند نہیں۔ بلاول بھٹو اور وکلا بھی سابق صدر کو منانے میں ناکام۔ آصف علی زرداری کہتے ہیں کیس میرا ہے، میں ہی فیصلہ کروں گا۔ دیکھتے ہیں حکومت کہاں تک جاتی ہے۔ حکومت سیاستدانوں کی صحت سے کھیل رہی ہے۔ آصف زرداری کی صحت تیزی سے گر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی رہنما قمر زمان کائرہ کی سخت تنقید، کہا حکومت کے ساتھ کسی ڈیل کا حصہ نہیں۔ اشارہ دیا کہ حکومت فضل الرحمان کے مارچ سے نہیں گئی تو ہمارے ذریعے جائے گی۔ جے یو آئی کا آزادی مارچ دھرنا آج بھی جاری۔ آزادی مارچ کے پلان بی پر عمل درآمد کریں یا نہیں، جے یو آئی کی مرکزی قیادت کا اجلاس۔ مولانا فضل الرحمان کی رہائش کا پر طلب، صوبائی اور ضلعی قیادت اجلاس میں شریک۔ اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کی رائے کی روشنی میں فیصلہ کیا جائے گا۔ جو قانون اویلیبل ہے اس کے قانون جو جس پہ سب کو چلنا ہے، ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں اگر کوئی آ رہا ہے، کوئی بھی کمپنی آ رہی ہے، کسی نے کسی کو رکاوٹ نہیں دی، آپ فارملی آئیں اور اس پہ آ کے اپنے روٹ پرمٹس لے لیں۔ کراچی میں لفٹ بند نہیں ہو رہی، ہم نے صرف روٹ پرمٹ لینے کے لیے کہا ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ سندھ کی پروگرام نیا دن میں گفتگو، کہا جو حکومت کا قانون ہے اس پر سب کو چلنا ہوگا، کاروبار چلنے کے بعد قانون پر بھی عمل کرنا ہوتا ہے۔ بحیرہ عرب، خلیج عمان اور خلیج فارس میں انٹرنیشنل میری ٹائم مشقیں، پاک بحریہ کے جہازوں کے شرکت۔ ایکسرسائز میں 50 سے زائد ممالک کی افواج بھی شریک۔ کینگروز کے خلاف ٹیسٹ سیریز سے قبل پاکستان ٹیم پریکٹس میچ میں ان ایکشن۔ آسٹریلیائی کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ جاری۔ قومی ٹیم کی قیادت اظہر علی اور آسٹریلیا اے کی ایلکس کیری کر رہے ہیں۔ اے ٹی بی فائنلز میں اپ سیٹ، سوئٹزرلینڈ کے روجر فیڈرر پہلا میچ ہار گئے۔ آسٹریا کے ڈومینک تھیم نے سٹریٹ سیٹ میں شکست دے دی۔ سربیا کے نووک جوکوویچ نے اٹلی کے کھلاڑی کو مات دی۔ انگلش پریمیئر لیگ میں لیورپول نے دفاعی چیمپئن مینچسٹر سٹی کو 1-3 میں 3 گول سے شکست دے دی۔ مینچسٹر یونائیٹڈ نے برائٹن کو 3 گول سے ہرا دیا۔ اٹالین لیگ میں یوونٹس نے اے سی میلان کو 1-0 سے زیر کیا۔
عوام کو ریلیف دینے کے دعوے ہوا ہو گئے۔ کراچی میں سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ ٹماٹر کے دام شہریوں کی پہنچ سے باہر، 250 سے 300 روپے کلو میں دستیاب۔ لاہور میں بھی ٹماٹر کی ڈبل سینچری۔ جڑوا شہروں میں ٹماٹر کی قیمتوں نے انار اور سیب کو بھی مات دے دی۔ وزیراعظم کی زیر صدارت حکومتی معاشی ٹیم کا اجلاس طلب۔ ذخیرہ اندوزی، مہنگائی کے خلاف اقدامات اور معاشی استحکام کے لیے نئے اقدامات پر مشاورت ہوگی۔ قیمتوں میں کنٹرول سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ ای سی ایل سے نام نہیں نکالا گیا، نواز شریف آج لندن روانہ نہ ہو سکے۔ لندن کی پرواز کا ٹکٹ منسوخ۔ سابق وزیراعظم کی حالت تشویشناک، پلیٹلیٹس کم ہو کر 18,000 رہ گئے۔ وزارت داخلہ نے وزیراعظم کو نام نکالنے کی سفارش کی تھی۔ نواز شریف کی نئی میڈیکل رپورٹ نیب کو موصول۔ شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں بڑے بھائی کی عیادت۔ نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا بیان، کہا علاج کے لیے بیرون ملک روانگی میں تاخیر نواز شریف کی جان کے لیے خطرہ ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں ای سی ایل سے نام نکالنے میں تاخیر میڈیکل بورڈ کی تجاویز کے منافی ہے۔ نواز شریف کی صحت پر کوئی رسک نہیں لینا چاہتے۔ آج ان کا نام ای سی ایل سے نکال دیا جائے گا۔ گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور کا اعلان۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں نواز شریف کی بیماری کی ہسٹری کافی پرانی ہے، سابق وزیر اعظم کی بیماری پر کسی قسم کا شک نہیں کیا جا سکتا۔ میاں صاحب کا جانا یقینی ہے، آج نہیں تو کل وہ جائیں گے۔ مریم نواز بیٹی ہیں، ان کو ضرور ساتھ جانا چاہیے۔ پی ٹی آئی رہنما عامر لیاقت کی پروگرام نیا دن میں گفتگو۔ دھرنے پر بھی تنقید، کہا استعفے کا مطالبہ کسی صورت قبول نہیں، استعفیٰ چاہیے تو عدالت جائیں۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی طبیعت میں بہتری نہ سکی۔ زرداری طبی بنیادوں پر درخواست ضمانت کے لیے رضامند نہیں۔ بلاول بھٹو اور وکلا بھی سابق صدر کو منانے میں ناکام۔ آصف علی زرداری کہتے ہیں کیس میرا ہے، میں ہی فیصلہ کروں گا۔ دیکھتے ہیں حکومت کہاں تک جاتی ہے۔ حکومت سیاستدانوں کی صحت سے کھیل رہی ہے۔ آصف زرداری کی صحت تیزی سے گر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی رہنما قمر زمان کائرہ کی سخت تنقید، کہا حکومت کے ساتھ کسی ڈیل کا حصہ نہیں۔ اشارہ دیا کہ حکومت فضل الرحمان کے مارچ سے نہیں گئی تو ہمارے ذریعے جائے گی۔ جے یو آئی کا آزادی مارچ دھرنا آج بھی جاری۔ آزادی مارچ کے پلان بی پر عمل درآمد کرے یا نہیں، جے یو آئی کی مرکزی قیادت کا اجلاس۔ مولانا فضل الرحمان کی رہائش کا پر طلب۔ صوبائی اور ضلعی قیادت اجلاس میں شریک۔ اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کی رائے کی روشنی میں فیصلہ کیا جائے گا۔ جو قانون اویلیبل ہے اس کے قانون جو جس پہ سب کو چلنا ہے۔ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں اگر کوئی آ رہا ہے، کوئی بھی کمپنی آ رہی ہے، کسی نے کسی کو رکاوٹ نہیں دی۔ آپ فارملی آئیں اور اس پہ آ کے اپنے روٹ پرمٹس لے لیں۔ کراچی میں لفٹ بند نہیں ہو رہی، ہم نے صرف روٹ پرمٹ لینے کے لیے کہا ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ سندھ کی پروگرام نیا دن میں گفتگو، کہا جو حکومت کا قانون ہے اس پر سب کو چلنا ہوگا۔ کاروبار چلنے کے بعد قانون پر بھی عمل کرنا ہوتا ہے۔ بحیرہ عرب، خلیج عمان اور خلیج فارس میں انٹرنیشنل میری ٹائم مشقیں، پاک بحریہ کے جہازوں کی شرکت۔ ایکسرسائز میں 50 سے زائد ممالک کی افواج بھی شریک۔ کینگروز کے خلاف ٹیسٹ سیریز سے قبل پاکستان ٹیم پریکٹس میچ میں ان ایکشن۔ آسٹریلیائی کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ جاری۔ قومی ٹیم کی قیادت اظہر علی اور آسٹریلیا اے کی ایلکس کیری کر رہے ہیں۔ اے ٹی بی فائنلز میں اپ سیٹ، سوئٹزرلینڈ کے روجر فیڈرر پہلا میچ ہار گئے۔ آسٹریا کے ڈومینک تھیم نے سٹریٹ سیٹ میں شکست دے دی۔ سربیا کے نووک جوکوویچ نے اٹلی کے کھلاڑی کو مات دی۔ انگلش پریمیئر لیگ میں لیورپول نے دفاعی چیمپئن مانچسٹر سٹی کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی۔ مانچسٹر یونائیٹڈ نے برائٹن کو 3 گول سے ہرا دیا۔ اٹالین لیگ میں یوونٹس نے اے سی میلان کو 1-0 سے زیر کیا۔